السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد شبري درشق سروتا چینل آئی آن لائن کتریک آئی جیتو کلان میں رمضان ری اپیسوڈے آمی فائز اللہ قاسمی اپنا در پرتے کے شاگو تو جانا چھے شبري درشق الحمدللہ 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 دیکھتے دیکھتے رمضان شیش ہوئے گا لو اکھون عید آما در کے ڈاک چھے پرائے رمضان شیشے امرا کی کربو ای پرشنگ آج کے اپنا در شامنے آل پو کچھ آلو چنا کربو حدیث پاک ارشاد ہوچے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولچن جے بیکتی رمضان روزہ راکھ لو ایبن ایر پارے شاوال ماشر چھوئیٹا روزہ کے راکھ لو شے جانو شارا بچھو روزہ راکھر ثواب پہ لو سبحان اللہ بحمدی تو دیکھون اکھانے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان روزہ پارے شاوال چھوٹا روزہ راکھتے بولچن ایبن ای چھوئیٹا روزہ آما در جنو شارا بچھو روزہ راکھر ثواب نیاز بے محدثین گن ایبن شریعت تطبید گن بولین جے ای چھوئیٹا روزہ کے جدی دوش دیئے پورن دیوا ہوئے تاہولے تین سو ساٹھ دن چھوئی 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 تریش تاہولے تین سو ساٹھ دن ایک ایک تا روزہ جدی ای رکم ثوابیر ادھیکار راکھے ای رکم جگوتا راکھے امون ثواب نہیں آشے تاہولے چھوئیٹا روزہ امرا تین سو ساٹھ دنیر روزہ پے جاچھے تو اللہ تعالی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اما در جنو کتو چمتکار ایک تا بیکھا دیئے گا چھن کتو چمتکار ایک تا بیدھان دیئے گا چھن جو رمضان در روزہ تا امرو موت راکھ لوئی ایر شنگ جدی چھوئیٹا روزہ شاوالے راکھے تا ہولے شے ابو شوئی ایک بچھو روزہ راکھار سواب و پی جاب ایمونگی تا ہیشاب و بریئیش چھے اللہ تعالی اما در کے توفیق دان کرون شبری درشک اللہ اللہ کو رے آز چاند دیکھا گلے آگامی کل کے شبہ چھ جانون جنو آج سندھائے آبار اپنا در سامنے آس چھے آر جدی چاند دیکھا نہ جائے تاہلے جتھاری تھی آگامی کل کے ساڑھے تین ٹائے آبار اپنا در سنگے اما ساکھات ہوچھے بھالو تھک بین سست تھک بین پرتے کے عیدر آگام شبہ چھ جانیے آج کے ری ایپیسوڈ شیش کرچی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ